هيا على الفلاح بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا يا رب العالمين معزز طلبة أو طالبات سامعين أو سامعات حاضرين وحاضرات تفسير ك آج کا یہ لیکچر لیول فور کا دوسرا لیکچر ہے جو کہ 10 ربیع الآخر 1446 ہجری موافق 14 اکتوبر 2024 کی شام کو منعقد ہو رہا ہے اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ ان مجالس کو سب کے لئے مبارک بنائے اجر کا باعث بنائے اور ان سے ہمارے علم و عمل میں اضافہ فرمائے اور منظمین کو اور حاضرین کو سب کو اللہ تبارک و تعالی جزائے خیر عطا کرے اور اپنے فضل و کرم میں شامل فرمائے آمین محترم سامعین و سامعات آج ہم آپ کے سامنے سورة القلم اور سورة الحاقة ان دونوں سورتوں کی مختصر تفسیر بیان کریں گے اور انشاءاللہ آخری کچھ وقت میں جو قرآن کلمات آپ میں سے ہر ایک پر جتنے سٹوڈنٹس یہاں پر شریک ہو رہے ہیں اس پروگرام میں حصہ لے رہے ہیں تو ان پر ہر محاضرے میں ہر لیکچر کے اندر قرآن کلمات کے 100 الفاظ 100 کلمات کو یاد کرنا ہے جیسا کہ ہم نے اس سے پہلے بتایا تھا اور شیخ ارشد حفظہ اللہ تعالی کی کتاب سے ہم نے 100 کلمات سورة الزلزلہ سے لے کر ناس تک ارسال کیے تھے آپ کو بھیجا تھا تو امید ہے آپ لوگوں نے ان کلمات کو دیکھا ہوگا پڑھا ہوگا یاد کیا ہوگا انشاءاللہ آخر میں ہم ان کلمات کے معانی کو آپ لوگوں سے سنیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم سورة القلم سورة القلم یہ جز تبارک 29 پارے کی دوسری سورت ہے اور یہ سورت مدنی سورت ہے یہ سورت مدنی سورت ہے اور اس سورت کا نام سورة القلم یا سورة النون ہے سورة النون اس لیے کہ اس کی ابتداء نون سے ہوتی ہے جو کہ حروف مقطعات میں سے ہے اور سورة القلم اس لیے کہ نون والقلم تو قلم کا اور نون کا دونوں کا ذکر سورة کی ابتداء میں موجود ہے اور یہ نون اس سورة کی ابتداء حروف مقطعات سے ہوتی ہے اور یہ ایک حرف ہے تو جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ حروف مقطعات جتنے بھی قرآن مجید کے اندر بعض سورتوں کے اندر آئے ہوئے ہیں تو وہ 5 قسموں پر ہیں
ان میں سے بعض ایک حرف پر مشتمل ہوتا ہے جیسے نون، صاد، قاف، اور بعض دو پر، بعض دو پر جیسے طه طه اور یاسین، اور بعض تین پر جیسے الف لام را طاسیم میم، اور بعض چار پر جیسے الف لام میم صاد، الف لام میم صاد یا الف لام میم را، اور بعض پانچ پر جیسے کاف ہا یا عین صاد، اور جیسے حامیم عین سین قاف، اگر ان دونوں کو ایک ہی آیت شمار کیا جائے. تو یہاں پر نون ایک حرف پر یہ مشتمل ہے. اس سے پہلے ہم نے ذکر کیا کہ جن سورتوں کے اندر بھی یہ حروف مقطعات استعمال ہوئے ہیں اللہ تبارک و تعالی نے ذکر فرمایا ہے، اس کے بعد قرآن مجید کا ذکر ہوتا ہے، اور قرآن مجید کی حقانیت اور یہ کہ یہ کتاب اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے نازل کی ہوئی ہے اس کا ذکر ہوتا ہے. تو اس سورت کے اندر بھی ویسے ہی ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع بھی موجود ہے، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالی نے کہا نون والقلم وما يسطرون ما انت بنعمة ربك بمجنون وان لك لاجرا غير ممنون وانك لعلى خلق عظيم فستبصر ويبصرون. تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ہے، پھر اس کے بعد قرآن مجید کا ذکر ہوا ہے، اور پھر والقلم وما يسطرون یہ بھی یعنی اللہ تبارک و تعالی کی آیات کی طرف اشارہ ہے. تو یہ جو سورت ہے ایک عظیم سورت ہے. اب نون کا معنی کیا ہے جس سے اس سورت کی ابتدا ہوئی ہے؟ نون، بعض مفسرین نے کہا کہ نون سے مراد ایک بڑی مچھلی ہے، ایک بڑی مچھلی ہے جس کو اللہ تبارک و تعالی نے پیدا کیا ہے، اور اس پر یہ زمین قائم ہے، اس پر یہ زمین کو اللہ تبارک و تعالی نے رکھا ہے، یعنی مچھلی، پھر جو ہے اس کے وہ جو ہے پانی، اس کے اوپر پانی، پھر اس کے اوپر اس زمین کو اللہ تبارک و تعالی نے رکھا ہے، بلکہ یہ ساتوں زمینیں اس پر جو ہے موجود ہیں. اور بعض مفسرین نے کہا کہ نون سے مراد، یعنی یہ جو نون ہے، نون اس سے مراد سیاہی ہے، یعنی دوات جس کو عربی میں کہتے ہیں، جس سے لکھا جاتا ہے، سیاہی یعنی انک جس سے لکھا جاتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نے اس کا ذکر فرمایا. اور نون، جیسا کہ مشہور قول ہے کہ یہ اسماء یا جو ہے حروف مقطعات، یہ حروف ہیں، ان کا معنی اللہ تبارک و تعالی ہی جانتا ہے، مگر بعض مفسرین نے، بلکہ اکثر مفسرین نے ان حروف مقطعات کے بہت سارے معانی انہوں نے بیان کیے ہیں، مگر بالتعیین اس کا علم اللہ تبارک و تعالی ہی کو ہے. اور اللہ تبارک و تعالی نے اس کے بعد کہا والقلم وما يسطرون، نون، اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے قلم کی قسم کھائی ہے، والقلم، قلم کی قسم، وما يسطرون، اور جو وہ لکھتے ہیں، اور جو وہ لکھتے ہیں. تو یہ قلم اللہ تبارک و تعالی کی ایک بہت بڑی نعمت ہے، جس سے انسان ساری چیزیں لکھتا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس کو پیدا کیا، اور انسان اس کے ذریعے ساری چیزیں محفوظ کرتا ہے، ساری چیزیں لکھتا ہے، اور ہر چیز اس کے ذریعے قلم بند کی جاتی ہے، اس کو قیامت تک کے لیے محفوظ کر دیا جاتا ہے، جیسا کہ اس کتاب مجید، اس قرآن مجید کو بھی اسی قلم سے لکھا گیا. تو یہ اللہ تبارک و تعالی کا احسان ہے، تو اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا والقلم وما يسطرون. اور ایک حدیث کے اندر، صحیح حدیث میں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اول ما خلق اللہ القلم،
اول ما خلق الله القلم، کہ اللہ تبارک و تعالی نے جب قلم کو پیدا کیا، قلم اللہ تبارک و تعالی کی ان مخلوقات میں سے ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالی نے پہلے ہی پیدا کیا، بلکہ آدم علیہ الصلاۃ والسلام سے پہلے پیدا کیا. اللہ تبارک و تعالی نے قلم سے کہا اکتب، لکھو، تو قلم نے کہا ما اکتب، کیا لکھوں؟ تو اللہ تبارک و تعالی نے اس سے کہا اکتب القدر، کہ تم تقدیر لکھو. تو قلم نے اس دن سے لے کر قیامت تک، قیامت تک، اور بعض احادیث میں یہ ہیں کہ یہ اللہ تبارک و تعالی نے مخلوق کو پیدا کرنے کے 50,000 سال پہلے اللہ تبارک و تعالی نے قلم کو پیدا کیا اور اس کو تقدیر کے لکھنے کا حکم دیا. تو قلم نے اس وقت سے لے کر قیامت تک جو کچھ ہونے والا ہے سب اس قلم نے لکھ دیا، اللہ تبارک و تعالی نے لوح محفوظ میں اس کو محفوظ کر دیا، اور اس کے اندر کسی قسم کی تبدیلی ہونے والی نہیں ہے. تو یہ وہ تقدیر ہے جو لوح محفوظ میں محفوظ ہے، تو اس کے اندر کسی قسم کی تبدیلی نہیں ہو سکتی ہے، اور اس کا علم سوائے اللہ تبارک و تعالی کے کسی کو نہیں ہے. تو یہ قلم کے بارے میں اللہ تبارک و تعالی نے ذکر فرمایا. تو یہ دوسری چیز، پہلی چیز اس سورت کی اہم معلومات اور عام معلومات تھی. دوسری چیز اس سورت کی مناسبت، سورۃ الملک سے اس کا کیا تعلق ہے. تو سورۃ الملک کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے اپنی قدرت کی عظیم نشانیاں، بڑی بڑی نشانیاں اللہ تبارک و تعالی نے بیان کی تھی، جیسا کہ گزشتہ درس میں ہم نے ذکر کیا. تو اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے اس کتاب کو جو لانے والے ہیں، اس کتاب کو جن پر نازل کیا گیا یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی براءت کا اعلان ہے. سورۃ الملک کے اندر ان آیتوں کا ذکر ہے، ان قدرت کی نشانیوں کا ذکر ہے جو کسی انسان کے بس کی بات نہیں ہے، یہ سب کرنے والا اللہ تبارک و تعالی ہی ہے. تو ان نشانیوں کو بیان کرنے والا، ان نشانیوں کو مخلوق کے سامنے، تمہارے سامنے ذکر کرنے والا یہ محمد ہے صلی اللہ علیہ وسلم. تو ان کو جو تم مختلف القاب سے، جن سے وہ بری ہیں، تم ان کو دے رہے ہو یا القاب ان کو جن تم دے رہے ہو، تو ان القاب سے یہ بالکل بری ہیں. نہ یہ کاہن ہے، نہ یہ مجنون ہے، نہ یہ شاعر ہے، نہ یہ کچھ بھی نہیں ہے، بلکہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول ہیں. جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ما انت بنعمت ربک بمجنون، کہ آپ اپنے رب کی نعمت سے، اپنے رب کے فضل و کرم سے آپ مجنون نہیں ہیں، آپ مجنون نہیں ہیں، بلکہ آپ بالکل عقل کے اعلیٰ مستوی پر ہیں. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تزکیہ فرمایا وَإِنَّ لَكَ لَأَجْرًا غَيْرَ مَمْنُونَ وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. اللہ اکبر. تو اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کا مکمل تزکیہ فرمایا کہ جنون تو دور کی بات، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق اتنے اعلیٰ ہیں کہ ان اخلاق کو کوئی پہنچ نہیں سکتا ہے. پھر اللہ تبارک و تعالی نے یہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بشارت دی کہ آپ کے لیے ایسا اجر ہے جو کبھی ختم ہونے والا نہیں ہے، لَأَجْرًا غَيْرَ مَمْنُونَ اَيْ غَيْرَ مَقْطُوعَ، کبھی ختم ہونے والا نہیں ہے، یعنی آپ کے لیے اجر جاری ہے، قیامت تک آپ کا اجر جاری رہے گا، کیونکہ آپ کی امت قیامت تک باقی رہے گی، آپ کی امت قیامت تک باقی رہے گی، اور آپ کی امت کے اندر جتنے لوگ ایمان لائیں گے سب کا اجر آپ کو ملتا رہے گا، اور جس کی وجہ سے آپ کا مرتبہ سب سے اعلیٰ ہوگا، اور آپ جو ہے سید المرسلین ہوں گے، اور آپ جو ہے آپ کی امت ساری امتوں میں سب سے زیادہ ہوگی. اللہ اکبر. تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی نے بشارتیں سنائی ہیں. اور پھر اسی طریقے سے سورۃ الملک کے آخر میں اللہ تبارک و تعالی نے کہا تھا کہ قل ارائیتم ان اہلکنی اللہ ومن معی او رحمنا فمن یجیر الکافرین من عذاب علیم. اللہ تبارک و تعالی نے کہا تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، آپ کہیے کہ تم جو ہے ضلالت پر ہو یا ہم ضلالت پر ہیں، تم ہدایت پر ہو یا ہم ہدایت پر ہیں،
یہ جو ہے اس کی تم کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں، تم جو اپنی فکر کرو، تم کو جو اپنی فکر جو ہے کرنے کی ضرورت ہے۔ تو وہاں پر کون گمراہ ہے کون حق پر ہے اس کو واضح نہیں کیا گیا، تو اللہ تبارک و تعالی نے یہاں پر ذکر فرمایا کہ فَسَتُبْصِرُ وَيُبْصِرُونَ، کہ کون حق پر ہے اور کون باطل پر ہے، کون کامیاب ہونے والا ہے کون ناکام ہونے والا ہے، آپ بھی دیکھیں گے اور ان کو بھی پتا چلے گا۔ جو آپ کے منکرین ہیں، جو آپ کی رسالت کا انکار کر رہے ہیں، ان کو پتا چلنے والا ہے کہ کون حق پر ہے، کون اللہ تبارک و تعالی کے پاس کامیاب ہے اور کون نہیں ہے۔ تو یہ دوسرا نقطہ ہوا۔ تیسرا نقطہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و کہ اس سورت کے مضامین کیا ہیں۔ اس سورت کے مضامین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کی سچائی اور حقانیت کو بیان کرنا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع ہے مشرکین نے جن تہمتوں سے، جن القاب سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو، نازیبا الفاظ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ذکر کیا، اللہ تبارک و تعالی نے ان سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو بری کیا، اور اللہ تبارک و تعالی نے اپنے انعامات کا اس صورت میں بھی ذکر فرمایا ہے، اور ان نعمتوں کا شکر اللہ تبارک و تعالی نے طلب کیا ہے کہ شکر سے نعمتیں باقی رہتی ہیں اور کفر سے نعمتیں ختم ہوتی ہیں، زوال کو پہنچتی ہیں۔ تیسری چیز، کیا اس سورت کی کوئی خاص فضیلت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے وارد ہے؟ تو ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ اس سورت کی کوئی خاص فضیلت، اس کی تلاوت کی کوئی خاص فضیلت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے، اسی طریقے سے کوئی خاص سبب نزول بھی اس کا نہیں ہے۔ اس کے بعد اس سورت کے کچھ بعض اہم احکام یا بعض اہم چیزیں ہم انشاءاللہ بیان کر رہے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی نے اس سورت کے اندر بعض ایسے مذموم صفات کا ذکر کیا ہے جن سے یعنی کفار متصف ہوتے ہیں، کفار متصف ہوتے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالی نے ان صفات ذمیمہ سے مسلمانوں کو بھی ڈرایا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بھی جو ڈرایا ہے۔ جیسے اللہ تبارک و تعالی نے بیان کیا کہ ہماز ہماز مشاء بنمیم، اللہ تبارک و تعالی نے کہا ولا تطع کل حلاف مہین ہماز مشاء بنمیم مناع للخیر معتد اثیم عتل بعد ذلك زنیم ان کان ذا مال وبنین اذا تتلى عليه آیاتنا قال اساطیر الاولین۔ تو حقیقت میں یہ آیتیں اللہ تبارک و تعالی نے بعض کفار کے بارے میں نازل فرمایا، اور بعض لوگوں نے کہا کہ اس سے مراد ولید ہیں، جو خالد رضی اللہ تعالی عنہ کا جو ہے والد تھا، اس نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اور قرآن کے بارے میں بہت زیادہ اس نے باتیں کی، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بیجا اور جو نازیبا الفاظ جو اس نے استعمال کیے، تو اللہ تبارک و تعالی نے اس کو ان اوصاف سے متصف کیا۔ ایک تو یہ کہ وہ حلاف مہین، اور حلاف یعنی بہت زیادہ قسمیں کھانے والا، اور مہین ذلیل و حقیر، یعنی حقیقت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو انہوں نے بیان کیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے بری ہیں، ان کو ان الفاظ سے بیان کرنے والے وہ زیادہ اس کے مستحق ہیں، یہ اللہ تبارک و تعالی نے بیان کیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دفاع کیا۔ تو ہماز یعنی غیبت کرنے والا، چغلی کھانے والا، مشاء بنمیم اور لوگوں کے درمیان فساد کی غرض سے، اور لوگوں کو، دوستوں کو، رشتہ داروں کو آپس میں توڑنے، ان کے رشتے کو ختم کرنے، ان کو الگ کرنے کی نیت سے ان کے درمیان غلط باتیں اور جھوٹی باتیں پھیلانے والا، ایک دوسرے کے دل میں عداوت اور بغض پیدا کرنے والا۔ اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو ڈراتے ہوئے کہا، جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر دو قبروں پر سے ہوا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا انما لیعذبانی وما یعذبانی فی کبیر، کہ ان کو قبر میں عذاب ہو رہا ہے، جبکہ جو ہے کوئی بڑی چیز کے اندر ان کو جو ہے عذاب نہیں ہو رہا ہے، اگر یہ چاہتے تو ان سے بچ سکتے تھے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کے بارے میں کہا کہ وَأَمَّا الْآخَرُ فَكَانَ يَمْشِي بِالنَّمِيمَةِ، کہ اس میں جو دوسرا شخص ہے وہ لوگوں کے درمیان فساد کی غرض سے چغلی کھایا کرتا تھا، یہاں کی بات وہاں، وہاں کی بات یہاں، جو ہے
نقل کیا کرتا تھا، جس کی وجہ سے بہت بڑا فساد لوگوں میں قائم ہوتا تھا، لوگ جو ہے لڑ پڑتے تھے، جھگڑ پڑتے تھے اور ایک دوسرے کے خلاف ہو جاتے تھے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت ساری احادیث ہیں اس سلسلے میں جن کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، جن کے اندر امت کو ان تمام چیزوں سے ڈرایا ہے. اور اللہ تبارک و تعالی نے یہاں پر بہت ساری صفات جو بیان کیے ہیں تو ان کا مختصر میں معنی بیان کر کے آگے بڑھوں گا. تو ایک تو جو ہے مشائم بنمیم، مناع للخیر، خیر کو روکنے والا، جہاں بھی خیر ہو اس کو ختم کرنے والا، خیر کے سلسلے میں رکاوٹیں پیدا کرنے والا، خیر کو آگے بڑھنے سے روکنے والا، خیر کے کاموں کو کے خلاف ہمیشہ. معتدین یعنی ظالم، تجاوز، حد سے تجاوز کرنے والا. اسیم یعنی گنہگار، ہر گناہ کے اندر العیاذ باللہ آگے آگے. پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے کہا عتل. عتل کہتے ہیں یعنی جسم کے لحاظ سے اور تمام زندگی کے امور میں بالکل صحیح سالم ہو. اللہ تبارک و تعالی نے اس کو اچھا جسم دیا، اچھی خلقت دی، اچھی شکل دی، اور اس کو رزق دیا، اس کو کھانا پینا دیا، اس کو ساری چیزیں دی، مگر اس کے باوجود یہ اتنا متکبر اور اتنا حق کے خلاف ہیں تو اللہ تبارک و تعالی نے اس کی اتنی مذمت بیان فرمائی. اور زنیم کہا، زنیم کہتے ہیں ولد الزنا کو، زنا کی اولاد کو. تو اللہ تبارک و تعالی نے اس کے بارے میں کہا کہ یہ حقیقت میں یعنی زنا کی اولاد ہے. یہ چیز اللہ تبارک و تعالی کے علاوہ کوئی نہیں جانتا ہے، سبحان اللہ. تو یہ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے معجزات میں سے ہیں اس آیت کے اندر، کہ اللہ تبارک و تعالی نے اس کے بارے میں وہ چیز ذکر فرمائی جس کو کوئی نہیں جانتا تھا. یہ ایک بہت بڑا جو ہے معجزہ ہے. پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے اس کو ڈراتے ہوئے کہا سنسیمہ علی الخرطوم، کہ ہم اس کو بدترین عذاب میں سے جو ہے دوچار کریں گے، ہم اس کے چہرے کو قیامت کے دن کالا کریں گے، اور اس کی ناک پر جو ہے زخم لگا، یعنی اس کی ناک کو کاٹیں گے، جیسے وہ دنیا کے اندر یعنی اپنی عزت کو باقی رکھنے کے لیے، اپنے شرف کو باقی رکھنے کے لیے قرآن کے خلاف اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف غلط باتیں جو ہے پھیلا رہا تھا، تو ہم اس کو جو اتنا جو ہے قیامت کے دن ذلیل کریں گے. پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے اصحاب الجنہ کا واقعہ بیان فرمایا. اصحاب الجنہ، تو یہ اصحاب الجنہ اصحاب الجنہ، اللہ تبارک و تعالی نے یہ ایک مثال جو ہے بیان فرمائی، یہ ایک مثال بیان فرمائی کہ کیسے اللہ تبارک و تعالی کی نعمتوں کا شکر اگر ادا نہ کیا جائے تو اس نعمت کو اللہ تبارک و تعالی ختم کر دیتا ہے، مٹا دیتا ہے. بعض مفسرین نے کہا کہ یہ اصحاب الجنہ یمن کے بعض لوگ تھے، یمن کے بعض لوگ تھے صنعاء کے قریب، تو ان کا، تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کو اچھے باغات سے جو ہے نوازا تھا، ان باغوں کے اندر بہت سارے یعنی پھل اور جو ہے میوے اور بہت ساری چیزیں ان کے اندر جو ہے اس ان باغوں کے اندر اگا کرتی تھی. تو اللہ تبارک و تعالی اتنا اچھا باغ جو ہے ان کو دیا تھا، اور جو ہے ہمیشہ وہ ہرا بھرا اور اس کے اندر بہت ساری چیزیں اللہ تبارک و تعالی نے ان کو جو عطا کی تھی. تو ان کا جو والد تھا تو وہ ماشاء اللہ بہت ہی نیک تھا، اچھا آدمی تھا، مسکینوں کا خیال کرتا تھا، ان کو کھلاتا پلاتا تھا، اور جب کٹائی ہوتی تھی فصل کی یا جو ہے ان جو ہے میووں کی، ان جو ہے چیزوں کی جو بھی اس باغ ان باغوں کے اندر تھا، تو وہ مسکینوں کو بلاتا اور سب سے پہلے ان کو دیتا. مگر اس کی جو اولاد تھی انہوں نے اس کی خلاف ورزی کی، اور جو انہوں نے کیا اللہ تبارک و تعالی نے ان آیتوں میں بیان کیا. اللہ تعالی نے کہا انا بلوناہم کما بلونا اصحاب الجنہ اذ اقسموا لیصرمنہا مصبحین، کہ اللہ تبارک و تعالی نے کفار کے بارے میں کہا کہ ہم ایسے ہی ان کو آزما رہے ہیں جیسے ان سے پہلے ہم نے اصحاب الجنہ کو آزمایا تھا، ہم نے ان کو ساری نعمتیں دی، باغات دیے، چشمے بہائے، ساری چیزیں ان کو دی، تو ایسے جیسے ہم نے کفار کو ہم نے دیا ہے، تو اگر یہ بھی ایسے کریں گے جیسے انہوں نے کیا تو ہم ان کا بھی حال ایسے ہی کریں گے جیسے ہم نے ان کا کیا. تو اللہ تبارک و تعالی نے آیتوں کے اندر فرمایا کہ کیسے انہوں نے آپس میں پلاننگ بنائی، مسکینوں کو
مسکینوں کو روکنے کے لیے، غریبوں کو نہ آنے دینے کے لیے، تاکہ جو ہے یہ صرف جو ہے ہمارے لیے ہو، اس میں کوئی شریک نہ ہو. یعنی اس قدر بخیلی انہوں نے کی کہ اللہ تبارک و تعالی نے ان کے اس ارادے کے خلاف، ان کی ان بری نیتوں کے خلاف اللہ تبارک و تعالی نے ان کے باغ کو تباہ و برباد کر دیا. راتوں رات وہ باغ بالکل، اللہ تبارک و تعالی نے ایسی آفت بھیجی جس کی وجہ سے وہ باغ بالکل جل کر راکھ ہو گیا. جب وہ صبح سویرے وہاں پر پہنچے تو انہوں نے کہا کہ یہ باغ ہمارا باغ ہے یا کسی اور کا جو باغ ہے، اور یہ جو ہے ہم راستہ بھٹک کر جو یہاں پر پہنچ گئے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کی یعنی اس حرکت کی وجہ سے، ان کی بخیلی کی وجہ سے، اور اللہ تبارک و تعالی کی مخلوق مسکینوں اور جو غریبوں کا خیال نہ کرنے کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی نے ان کے اس مال کو، ان کی اس نعمت کو اللہ تبارک و تعالی نے ہلاک و برباد کر دیا. اور پھر اس صورت کے اندر ایک جو اہم چیز ہے وہ یہ کہ اللہ تبارک و تعالی نے کفار کے بارے میں کہا کہ یہ کفار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے انتہائی حسد کرتے ہیں. کفار اس زمانے میں بھی، اس کے بعد کے زمانے میں بھی، اس زمانے میں بھی کفار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت زیادہ حسد کرتے ہیں، جیسا کہ وہ مسلمانوں سے بھی حسد کرتے ہیں. تو اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے کہا وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونَ. یہ اس سورت کے آخر کی آیتوں میں ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ لوگ قریب ہیں کہ آپ کو اپنی آنکھوں سے آپ پر جو ہے اپنی نظریں جو ہیں جمع کر آپ کو حقیر سمجھتے ہوئے آپ پر جو ہے نظر لگا دیں اور آپ کو ہلاک کرنے کی یہ پوری جو ہے کوشش کر رہے ہیں. ایک تو نظر سے آپ پر جو ہے نظر لگا رہے ہیں، آپ کو جو نعمت ملی ہوئی ہے، آپ کو اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کی جو نعمت دی ہے، اس میں حسد کی وجہ سے اس میں جل کر وہ برداشت نہ کر کے چاہتے ہیں کہ جو ہے آپ پر نظر لگا دیں اور آپ کو مجنون کہہ رہے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت کے اندر یہ ذکر کیا. تو اس لیے علماء کرام نے یہاں پر کہا کہ اس آیت کے اندر اس بات کی دلیل ہے کہ نظر اور عین یہ حق ہے. عین حق ہے، نظر کا لگنا، بری نظر کا لگنا یہ حق ہے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے تقدیر مقدر ہے. اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے چاہا تو وہ بری نظر اس آدمی پر اثر کرے گی، اور یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، جسے قرآن سے بھی ثابت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث سے بھی ثابت ہے، اور کئی ایک واقعات اس کے جو موجود ہیں. یہاں تک کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے، جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بہت ساری احادیث ہیں، کہ العین حق کے جو نظر جو ہے حق ہے. یعنی جب آدمی کسی چیز پر تعجب کرتا ہے، کسی ایسی چیز کو دیکھتا ہے جس سے اس کے دل میں ایک قسم کی جو ہے حسد جو پیدا ہوتا ہے، تو اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا دینے کا حکم دیا. جب ہم جو ہے اپنے بھائی پر کسی نعمت کو دیکھیں، کسی خیر کو دیکھیں، تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو حکم دیا کہ ہم برکت کی دعا کریں. لا حول ولا قوة الا باللہ کہیں، یا بارک اللہ علیک، بارک اللہ فیک، ما شاء اللہ، تبارک اللہ، بارک اللہ فیک، لا حول ولا قوة الا باللہ. تو ایسی دعائیں اس شخص کے لیے دینے کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا. صرف تعجب کی نظر سے دیکھنا یا حسد دل میں پیدا ہونا، جس کے اندر کیا ہوتا ہے کہ شیطان اس کے انتظار میں رہ کر فوراً اس آدمی کی نظر سے ایسی ایک چیز نکالتا ہے جو اس آدمی پر اثر کرتی ہے، تو اسی لیے، اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی تقدیر سے ہیں. کوئی چیز اللہ تبارک و تعالیٰ کی تقدیر کے بغیر، اللہ تبارک و تعالیٰ کے اذن کے بغیر نقصان نہیں پہنچا سکتے. ایسا کہ سحر کے بارے میں بھی کہا وما هم بضارین به من احد الا باذن اللہ. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ العین حق ولو كان شيء سابق القدر
أو سابق القدر سبقت العين. اولا سبقته العين کہ اگر کوئی چیز تقدیر سے آگے بڑھنے والی ہوتی تو یہ جو ہے نظر آگے بڑھ دی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا, بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور ایک حدیث کے اندر فرمایا کہ آدمی کی حالت نظر سے ایسی ہوتی ہے کہ ایسے لگتی ہے نظر, چاہے وہ مرد ہو چاہے عورت ہو کوئی بھی ہو, کہ سبحان اللہ اس کو پہاڑ پر لے جاتی ہے اور وہاں سے گرا بھی دے سکتی ہے. یعنی اس قدر نظر ہوتی ہے. اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک واقعہ تو جو مشہور ہے, جو عامر بن ربیعہ اور سہل بن حنیف رضی اللہ تعالی عنہما کے درمیان ہوا. عامر بن ربیعہ رضی اللہ تعالی عنہ نے سہل بن حنیف کو دیکھا تو وہ بہت زیادہ ماشاء اللہ یعنی حسین و جمیل تھے, گورے تھے. تو جیسے ہی انہوں نے ان کو دیکھا, یعنی عامر بن ربیعہ نے سہل بن حنیف کو دیکھا اور ان کے جب جسم کو دیکھا, ان کی جلد کو جب انہوں نے دیکھا تو کہا کہ لم ارک الیوم ولا جلد مخبأ, ایک عورت کا بھی جو ہے کا جو ہے چمڑا یا جلد جو ہے ایسی نہیں ہوگی جیسی جو ہے ان کی ہے. تو یہ کہنا تھا کہ فوراً وہ یعنی سہل بن حنیف رضی اللہ تعالی عنہ بے ہوش ہو گئے. پھر اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ جو ہے کیوں تم اپنے بھائی کو, یعنی تم میں سے کوئی اپنے بھائی کو کیوں قتل کرنا چاہتا ہے, کیوں مارنا چاہتا ہے؟ اس سے معلوم یہ ہوا کہ نظر کی وجہ سے آدمی بیمار ہو سکتا ہے, بے ہوش ہو سکتا ہے, اس کی طبیعت خراب ہو سکتی ہے, اس کی عقل بگڑ سکتی ہے, اس کا انتقال ہو سکتا ہے, وہ بیمار, ساری چیزیں اس کی وجہ سے ہوتی ہیں. تو اس کا انکار حقیقت میں حدیث اور قرآن سے ایک ثابت چیز کا انکار ہے, اور یہ اس کا انکار بالکل جو ہے غلط ہے. جیسے بعض لوگ جو کہتے ہیں کہ جو ہے نظر کوئی چیز نہیں ہے, یہ نہیں ہوا, تو یہ سب جو ہے بالکل غلط ہیں. یہ ساری چیزیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں. تو یہ جو ہے اس سورت کی بعض جو ہے چیزیں تھیں جن کو ہم نے آپ کے سامنے بیان کیا. اب ہم سورت الحاقہ کی تفسیر کی طرف جو ہے آگے بڑھتے ہیں. سورت الحاقہ یہ سورت سورت القلم کے بعد والی جو ہے سورت ہے. یہ سورت بھی بہت ہی جو ہے عظیم سورت ہے, جس کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے قرآن قیامت کے احوال جو ہے بیان کیے ہیں. قیامت کی ہولناکیوں کا ذکر اللہ تبارک و تعالی نے کیا ہے. اور یہ سورت مکی سورت ہے, مکی سورت ہے. اس کے اندر ایک حدیث ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے, عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں مکے کے اندر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتا تھا. یعنی نبی ایمان لانے سے پہلے عمر رضی اللہ تعالی عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے احوال کو جو دیکھتے تھے, اور جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو چونکہ مخالف تھے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف دینا چاہتے تھے. تو ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ میں مسجد حرام گیا تو دیکھتا ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے مسجد حرام میں موجود ہیں. تو میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے کھڑا ہوا کہ دیکھنے کے لیے کہ آپ کیا کرتے ہیں, کیا پڑھتے ہیں. تو آپ نے سورۃ الحاقہ کی تلاوت کی, سورۃ الحاقہ کی تلاوت کی. تو اسے یہ معلوم ہوا کہ یہ سورت مکی سورت ہے اور شروع ہی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی. تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ جب میں نے سورۃ الحاقہ کو سنا تو قرآن مجید کا جو انداز ہے وہ میرے دل میں جو ہے بیٹھنے لگا. میں جو ہے تعجب کرنے لگا کہ یہ قرآن یعنی کس قدر عظیم ہے. تو یہ میرے دل کے اندر جو ہے چیز داخل ہونے لگی. تو میں نے کہا, پھر میں نے کہا کہ جو ہے یہ تو شعر ہے, یعنی یہ جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو عمر نے کہا کہ یہ تو شاعر ہیں, جیسے جو قریش کہہ رہے ہیں کہ جو ہے یہ شاعر ہیں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تلاوت کرتے ہوئے اس آیت پر پہنچے, انہ لقول رسول کریم وما هو بقول شاعر وما هو بقول شاعر, کہ یہ شاعر کا کلام نہیں ہے, یہ شاعر کا قول نہیں ہے, یعنی قرآن شاعر کی بات نہیں ہے. تو میں نے کہا کہ ہو سکتا, چونکہ اب انکار آ گیا, عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے دل میں جو بات تھی اس کا انکار آ گیا. پھر عمر نے سوچا کہ یہ کاہن کا کلام ہے جو غیبی باتیں بتانے والا ہے, جن پر جنات کا نزول ہوتا ہے, اس کا جو ہے کلام ہے. تو پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بعد تلاوت کیا, ولا بقول کاہن. تو پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے
آیتیں پڑھی تو عمر رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کہ فوقع الاسلام فی قلبی کل موقع، تو میرے دل میں اسلام بسنے لگا، میرے دل میں اسلام داخل ہونے لگا، کہ یہ مجھے یقین ہونے لگا کہ یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو تلاوت کر رہے ہیں یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام ہے، یہ شاعر کا بھی نہیں، کائن کا بھی نہیں، کسی کا کلام نہیں ہے، بلکہ صرف اللہ تبارک و تعالیٰ ہی کا کلام ہے۔ تو یہ اس سورت کی عام معلومات میں سے ہیں۔ اس سورت کی مناسبت کیا ہے سورت القلم سے؟ سورت القلم سے اس سورت کی مناسبت کیا ہے؟ تو یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ قلم میں شدید انکار کیا کہ وہ اللہ تبارک و تعالی جو ہدایت پر ہیں اور جو گمراہی پر ہیں، جو نیک ہیں اور جو برا ہے، جو کافر ہے اور جو مؤمن ہے، دونوں کے درمیان کبھی بھی برابری نہیں ہو سکتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالی دونوں کو برابر نہیں کرے گا، بلکہ اس کا بدلہ اللہ تبارک و تعالی کے پاس الگ ہے، اس کا مقام الگ ہے۔ جو ایمان لانے والے ہیں ان کا درجہ الگ ہے، ان کے لیے جنت ہے، اور جو جھٹلانے والے ہیں، قرآن کی تصدیق نہیں کرنے والے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کا انکار کرنے والے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کرنے والے ہیں، ان کے لیے جہنم ہے اور دوزخ ہے ان کا، تو یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس۔ تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ قلم کے اندر یہ بات واضح طور پر جو ہے بیان کر دی تھی کہ جو ہے کافر کون ہے اور کافر کی صفات کیا ہیں اور مؤمنین کیا ہیں، ان کی صفات کیا ہیں۔ تو یہاں پر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے قیامت کا ذکر کیا، قیامت کے احوال بیان کر کے اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ قیامت میں کون کامیاب ہے اور کون کامیاب نہیں، اور جنہوں نے قیامت کا انکار کیا ان کا انجام کیا ہوا، اور جنہوں نے قیامت کی تصدیق کی، بعث بعد الموت کی تصدیق کی، ان کا انجام جو ہے کیا ہوگا قیامت کے دن۔ یہ ساری چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سورت میں بیان فرمائی ہیں۔ تو اس سورت کی کوئی خاص فضیلت ثابت نہیں ہے، اور نہ ہی اس سورت کا کوئی خاص سبب نزول ہے۔ تو اس سورت کے اندر بعض جو اہم چیزیں ہیں میں انشاءاللہ ان کو آپ کے سامنے جو بیان کرتا ہوں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سورت کے اندر قیامت کے بہت ہی عظیم ہولناکیاں جو بیان کی ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے جو شروع میں کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحاقۃ ما الحاقہ وما ادراک ما الحاقہ۔ الحاقہ یہ قیامت کے ناموں میں سے ایک نام ہے، الحاقہ یہ جو حق سے، حق یحق حقا یعنی ثابت ہونا، واقع ہونا، حق ہونا، جس میں کسی قسم کا شبہ نہیں ہو سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے اسی لیے جو قیامت کے نام، قیامت کو کہا کہ الحاقہ یعنی ثابت ہونے والی، واقع ہونے والی، آنے والی، حق، یہ چیز ہے جس میں کسی قسم کا، جس کے اندر کسی قسم کا کوئی شبہ نہیں ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے کہا وما ادراک ما الحاقہ، الحاقۃ ما الحاقہ وما ادراک ما الحاقہ۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قیامت کو کہا الحاقہ۔ پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا ان لوگوں کا ذکر کیا جنہوں نے اس قیامت کا انکار کیا، رسول کا انکار کیا، رسولوں کو جھٹلایا، ان کی تعلیمات کو جھٹلایا اور ان پر ایمان نہیں لائے، تو ان کا انجام کیا ہوا؟ اس کے ذریعے اللہ تبارک و تعالیٰ نے کفار مکہ اور عموم مشرکین کو جو ہے اللہ تعالیٰ نے ڈرایا کہ یہ جو ان لوگوں کا انجام ہوا، اس انجام سے تم لوگ بعید نہیں ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ اسی قسم کے انجام سے تم کو بھی دوچار کرنے والا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کذبت ثمود وعاد بالقارعہ، کذبت ثمود وعاد بالقارعہ، کہ ثمود اور عاد کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیسے جو ہلاک کر دیا۔ کذبت ثمود وعاد بالقارعہ، بالقارعہ یعنی ایسی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ ثمود اور عاد نے قیامت کو جھٹلایا، کذبت انہوں نے جھٹلایا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا کیا، ان کو نیست و نابود کر دیا، ان کا اس صفحہ ہستی سے ان کا نام و نشان مٹا دیا۔ پھر اس کے بعد ان کی ہلاکت کی کیفیت کیا تھی، کیسے ان کو ہلاک کیا، جبکہ یہ قومیں اتنی طاقتور تھیں، اتنی شان و شوکت کے اندر تھیں، اتنا ان کا دبدبہ تھا کہ عام لوگ ان سے ڈرا کرتے تھے، دوسری قومیں ان کی سطوت سے ڈرتی تھیں، ان سے خوف کھاتی تھیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا فَأَمَّا ثَمُودُ فَأُهْلِكُوا بِالطَّاغِيَةِ،
کہ اللہ تبارک و تعالی نے ثمود کو ایسی چیخ سے ہلاک کر دیا کہ جس سے ان کے دل دہل گئے اور ختم ہو گئے، رک گئے. فَأَمَّا ثَمُودُ فَأُهْلِكُوا بِالطَّاغِيَةِ، صرف ایک چیخ، صرف ایک ایسی آواز جس نے ان کے دلوں کو ٹھنڈا کر دیا، جس نے ان کی حرکت کو بند کر دیا. سبحان اللہ، تو ایک ہی لمحے میں، ایک ہی اس میں اللہ تبارک و تعالی نے ان کو جو ختم کر دیا. تو یہ قوم، یہ انسان جو اتنا اپنی قوت پر فخر و ناز کر رہا ہے، اتنا جو ہے اس پر اترا رہا ہے، تو یہ سب کہاں گیا؟ وَأَمَّا عَادٌ فَأُهْلِكُوا بِرِيحٍ صَرْصَرٍ عَاتِيَةٍ، اور عاد جو اپنے آپ کو یہ کہتے تھے کہ من اشد منا قوة، ہم سے کوئی طاقتور ہے، ہم سے بھی کوئی بڑا ہے، تو اللہ تبارک و تعالی نے ان کو ہوا کے ذریعے، اتنی تیز ہوا اللہ تبارک و تعالی نے بھیجی، اتنی تیز ہوا کہ ان کو اپنی جگہ سے اکھاڑ کر، اٹھا کر آسمان پر لے جا کر ان کو سر کے بل ان کو پٹخ دیا کرتی تھی. تو اتنی تیز ہوا، اتنی تیز ہوا، جہاں پہ کوئی چھپا بھی ہے تو اس کو وہاں سے نکال لیتی. تو اللہ تبارک و تعالی نے کہا اس ہوا کو ان پر 8 دن اللہ تبارک و تعالی نے مسلط کیا. سخرها عليهم 7 ليال و 8 أيام، 7 راتیں اور 8 دن اللہ تبارک و تعالی نے ان پر ان تیز ہواؤں کو مسلط کیا جس نے ان کو بالکل ختم کر دیا اور ان کی حالت ایسی بنا دی جیسے وہ کھجور کے تنے ہیں جن کا اوپر کا حصہ جو ہے نکلا ہوا ہے. تو اتنے وہ اونچے تھے، اتنے لمبے ہوا کرتے تھے، اتنی یعنی اللہ تعالیٰ نے ان کے تعلق سے کہا نا کہ وہ اپنے یعنی پہاڑوں کو تراش کر گھر بنایا کرتے تھے، اتنی قوت، اتنی طاقت اللہ تبارک و تعالیٰ، اتنی لمبائی چوڑائی ان کو دی، اور اس کے باوجود اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کا خاتمہ کر دیا جب انہوں نے قیامت کا انکار کیا، آخرت کا انکار کیا. پھر اس کے بعد فرعون کا، نوح علیہ الصلاۃ والسلام کی قوم کا، اور قوم لوط کا اللہ تبارک و تعالیٰ نے تذکرہ کیا اور کیسے ان کو ہلاک کیا، اس کا ذکر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا. پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے قیامت کے احوال کا ذکر فرمایا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا فَيَوْمَئِذٍ وَقَعَتِ الْوَاقِعَةِ وَانْشَقَّتِ السَّمَاءُ فَهِيَ يَوْمَئِذٍ وَاهِيَةٌ، کہ جب قیامت آئے گی اور قیامت واقع ہوگی تو آسمان پھٹ جائے گا اور بالکل ختم ہو جائے گا، اور اللہ تبارک و تعالی کا عرش ظاہر ہوگا، اور اللہ تبارک و تعالی کے عرش کو 8 فرشتے اٹھائے ہوئے ہوں گے. پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی نے مؤمنین کی حالت کیا ہوگی، کیسے وہ اللہ تبارک و تعالی کے سامنے پیش کیے جائیں گے، ان کا انجام کیا ہوگا، ان کو ان کا نامہ اعمال کیسے دیا جائے گا، اور کفار جنہوں نے قیامت کا انکار کیا، جھٹلایا، ان کا حال کیا ہوگا، ان کو ان کا نامہ اعمال کیسے دیا جائے گا، اور ان کا انجام کیا ہوگا، یہ ساری چیزیں اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمائی ہیں. تو اس سورت کے مضامین بھی، اس سورت کے مضامین بھی کیا ہیں؟ قیامت کے انکار پر مشرکین کو تنبیہ کرنا، قیامت کے انکار پر مشرکین کو تنبیہ کرنا، اور گزشتہ قوموں کے واقعات اور قصوں کو بیان کر کے کفار و مشرکین کو دعوت دینا کہ اگر تم نے ان جیسا رویہ اختیار کیا تو تمہارا انجام بھی وہی ہے جیسے ان کا ہوا، اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کو ثابت کرنا اور قرآن مجید کی حقانیت کو ثابت کرنا، اور یہ بیان کرنا کہ یہ کلام اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام ہے، تنزیل من رب العالمین، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کلام نہیں ہے، نہ ہی جو ہے جبریل کا کلام ہے، نہ ہی جو ہے کسی بشر کا کلام ہے، بلکہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام ہے جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اس نے نازل فرمایا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی اس کو پیش کیا گیا. تو یہ ساری چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمائی ہیں. تو بعض چیزیں اس کے اندر
احکام یا جو بعض اہم چیزیں میں بیان کر کے اپنی بات کو ختم کر رہا ہوں. اللہ تبارک و تعالی نے کہا فاما من اوتی کتابہ بیمینی فیقول ہا ام قرؤ کتابیا. تو مؤمنین کو مسلمانوں کو ان کا نامہ اعمال ان کے دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا تو وہ خوشی اور فرحت کے مارے کہیں گے ہا ام قرؤ کتابیا, لوگوں سے کہیں گے کہ آؤ میرا نامہ اعمال دیکھو, یعنی کامیابی کی خوشی اور جنت میں داخلے کی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کی خوشی کہ آدمی جو خوشی کے مارے یعنی اپنے خاص لوگوں کو بلائے گا, دعوت دے گا اس کا نام اعمال پڑھنے کے لیے. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا احسان ہے, اور یہ اس لیے کہ انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی تصدیق کی, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تصدیق کی, اور پھر اسی طریقے سے قیامت کی, قرآن کی انہوں نے تصدیق کی. یہاں پر ایک اہم چیز یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے کہا ولو تقول علينا بعض الاقاويل لاخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين. اللہ تعالی نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر قرآن مجید کے اندر کسی بھی بات کا اضافہ کر لیں, حاشا, یعنی اللہ تعالی نے کہا کہ یہ کلام حق ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ کہہ رہے ہیں وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے بیان کر رہے ہیں, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا اس میں کوئی دخل نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. تو اس لیے اللہ تعالیٰ جو ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے کہہ رہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس کے اندر کسی قسم کا تصرف نہیں کر سکتے ہیں, کیونکہ اگر آپ نے بھی ایسا اگر کیا تو ہم آپ کو بھی نہیں چھوڑیں گے. اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے لأخذنا منه باليمين ثم لقطعنا منه الوتين, کہ ہم آپ کو یعنی آپ کی شہرک کو پکڑ لیں گے. اللہ اکبر, دیکھیے قرآن مجید کی حفاظت کیسی حفاظت ہے. قرآن مجید کے اندر کسی قسم کی زیادتی, کسی قسم کا نقص یہ ہرگز جو ممکن نہیں ہے. اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کلام کو, اس قرآن مجید کو جیسے آپ پر نازل ہوا ویسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہنچا دیا. اس لیے یہ جو دین ہے, یہ جو شریعت ہے, یہ جو اسلام ہے, یہ جو کتاب ہے, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہے سب کچھ, اس میں کسی کا کوئی دخل نہیں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبلغ ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سفیر اور رسول ہیں, آپ کا کام اللہ تبارک و تعالیٰ کی رسالت کو پہنچانا, دین کو پہنچانا, یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کام تھا. اسی لیے کسی کا قرآن مجید کے اندر کسی قسم کا کوئی تصرف کسی کے لیے جو ہے کسی کے لیے نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ آیتیں بیان کر کے ہر شخص کو جو ہے ڈرایا ہے. تو اسی لیے عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قرآن مجید سے اگر کسی چیز کو اگر چھپانا چاہتے یا کسی چیز کو یہ کرنا چاہتے تو ایسی آیتیں ہیں جن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو تنبیہ کیا ہے, آپ کو ڈرایا ہے اور آپ کے تعلق سے کہا ہے, یہ باتیں کہی ہیں, جیسے عبس و تولى ان جاءه الاعمى, اور یہ آیتیں ہیں ولو تقول علينا بعض الاقاويل, ایسی بعض آیتیں ہیں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے آپ پر نازل ہوا ویسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہنچا دیا. تو پھر آخر میں اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کی حقانیت کو ثابت کیا ہے اور جو ہے کہا کہ وَإِنَّهُ لَتَذْكِرَةٌ لِّلْمُتَّقِينَ, کہ قرآن مجید متقین کے لیے نصیحت ہے, ان کی زندگی گزارنے کے لیے ایک تذکرہ ہے, ان کے لیے ایک نصیحت ہے. اور پھر اللہ تعالیٰ نے یہ بھی کہا وَإِنَّا لَنَعْلَمُ أَنَّ مِنْكُمْ مُكَذِّبِينَ, اور یقیناً ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ اس کا انکار کرنے والے ہیں اور ہوں گے قیامت تک, کیونکہ ہدایت اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے. تو جیسے مکذبین ہیں ویسے مصدقین بھی ہیں, تو قرآن مجید کا انکار کرنے والے لوگ باقی رہیں گے. پھر اللہ تعالیٰ نے کہا مگر یہ جو انکار ہے, جو تکذیب ہے, لحسرت علی الکافرین, کافروں کے لیے حسرت ہے, العیاذ باللہ. یعنی اللہ تعالیٰ نے اس قرآن مجید کو نازل کیا, اس کی حفاظت جو اللہ تبارک و تعالیٰ کر رہا ہے, یہ کفار کے لیے ایک بہت بڑی حسرت ہے کہ وہ ہزار کوشش کے باوجود اس قرآن کے اندر
کسی قسم کا کچھ بگاڑ نہیں سکتے ہیں. یہ قرآن ان کے لیے دنیا میں بھی حسرت ہے اور آخرت میں بھی حسرت و ندامت ہے کہ ان کی ساری کوششیں ناکام, ان کا سب کچھ بیکار, ساری کوششیں ان کی جو ہے تباہ و برباد, ان کو دنیا میں بھی کوئی حاصل نہیں اور العیاذ باللہ آخرت میں بھی کچھ بھی حاصل نہیں. تو اللہ تعالیٰ نے کہا پھر اس کے بعد فسبح بسم ربک العظیم, کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ اپنے عظیم رب کی تسبیح بیان کیجئے, کیونکہ اللہ تبارک و تعالی جو اس فضل سے آپ کو نوازا ہے اور آپ پر یہ عظیم کلام جو ہے نازل کیا ہے اور آپ کی اور آپ کے اس کلام کی حفاظت کر رہا ہے, تو آپ اپنے رب کی جو عظمت بیان کیجئے, اپنے رب کی شان بیان کیجئے. تو اسی لیے حدیث کے اندر ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جب یہ آیتیں نازل ہوئیں جہاں پر بھی فسبح بسم ربک العظیم ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے کہا کہ اجعلوها فی رکوعکم, کہ اس کلمے کو یا اس جملے کو اپنے رکوع میں تم جو رکھو, اجعلوها فی رکوعکم. تو اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رکوع کے اندر ہم کو یہ کہنے کا حکم دیا کہ ہم کہیں سبحان ربی العظیم, سبحان ربی العظیم. تو یہ فسبح بسم ربک العظیم کی جو ہے تعویل ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے اخذ کیا. تو یہ ان دو سورتوں کا جو ہے کچھ خلاصہ ہے, کچھ جو ہے باتیں ہیں جو اہم باتیں میں نے آپ کے سامنے بیان کی. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام کو قرآن مجید پر تدبر کرنے کی توفیق عطا فرمائے, ان کے نصائح کو حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے, ان کی عبرتیں اس سے عبرتیں پکڑنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو جو صالحین میں نیک لوگوں میں شامل فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن مجید پر سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, وصلی اللہ وسلم على نبینا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین, والحمد للہ رب العالمین, وجزاكم اللہ خيرا. ابھی جو کچھ ہمارے پاس وقت باقی ہے تو اب ہم چاہیں گے کہ آپ آپ میں سے بعض جو ہے طلبہ اور طالبات جن کلمات کے بارے میں ہم آپ سے سوال کریں گے آپ جو ہے ان کا جواب دیں گے, ٹھیک ہے نا؟ تو اگر شیخ معین ہیں تو ہم جو ہے کیسے ہم جو ہے نام لیں گے بعض طلبہ اور طالبات کا اور آپ سے سوال کریں گے کہ جو ہے اس کلمے کا معنی کیا ہے, تو انشاءاللہ آپ اس کا جواب دیں گے, ٹھیک ہے نا؟ بارک اللہ فیکم. تو اب سب سے پہلے ہم جو ہے پوچھ رہے ہیں, سورۃ الزلزلہ سے شروع کرتے ہیں بعض کلمات کے معانی. زلزلت کا معنی کیا ہے؟ اذا زلزلت الارض, تو زلزلت کا معنی کون بیان کریں گے؟ جو بولنا چاہتے ہیں وہ اپنے ہاتھ کو اونچا کریں, ہینڈ ریز کریں. رقیہ خاتون, آپ انیوٹ کر کے زلزلت کا معنی بولیں. جی جھوڑ دینا. جی اذا زلزلت الارض تو کیا معنی ہے زلزلت کا؟ ہلا دینا, جھوڑ دینا. بارک اللہ فیکی, احسنتی. اب اس کے بعد آفرین, تمبولی, آپ جو ہیں اس کا معنی بیان کریں. اثقالها, اثقالها. انیوٹ کر لیں آفرین. جی شیخ, اثقالها کا معنی ہے اپنے بوجھ. اپنے بوجھ, یعنی بوجھ سے مراد کیا ہے یہاں پر؟ جی بوجھ سے مراد یہ زمین کے بارے میں ہے. جی
کہ زمین جو ہے وہ اپنے بوجھ جو ہے نکال کے باہر کرے گی یا ہلکا کرے گی. ہاں اللہ تعالیٰ نے کہا واخرجت الارض اثقال, تو یہ جو ثقل جو ہے اس سے مراد کیا ہے؟ آپ نے جو معنی تو بیان کیا ٹھیک ہے, ثقل کا معنی عربی میں بوجھ ہے, مگر یہاں پر مراد کیا ہے؟ جی شیخ میں نے پچھلا سیشن یہ نہیں کیا تھا, سوری فار دیٹ. ہاں یہ جو شیخ کی جو کتاب ہے اس میں یہ موجود ہے کہ جو ہے میں دیکھوں گی انشاءاللہ تعالی. جی ہاں ہاں ہاں, میں نے جتنا پڑھا تھا اس کے حساب سے میں نے اسکالہ کی جو ہے میننگ اخذ کی, جو سورہ یاد تھا اخراجت الاثقالہ, کہ زمین اپنے جو ہے وہ بوجھ نکال کر کے جو ہے وہ باہر کرے گی. اور یہ سورہ جو ہے جی جی معنی تو یہی ہے, ثقل کا معنی وہی ہے بوجھ عربی میں, اور اس سے مراد کیا ہے؟ کیا بوجھ ہے؟ میرے خیال سے قبر کے جو مردے ہیں یا اپنے زمین کے اندر جو جو چیزیں دفن ہیں جیسے خزانے وغیرہ, ان سے مراد جو ہے وہ چیزیں ہیں. جی جی احسنت, یہی یہی مراد ہے. بارک اللہ فیکی, جزاک اللہ خیرا. اس کے بعد افروز آپ بتائیں اشتاتن کا معنی کیا ہے؟ يومئذ يصدر الناس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليك السلام ورحمة يومئذ الله. يومئذ يصدر الناس أشتاتا, يعني مختلف جماعتين. أذن يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. أذن مختلف جماعتیں جو ہیں تو کی شکل میں لوگ جو ہے اٹھائے جائیں گے اور آئیں گے. بارک اللہ فیکی احسنتی. آپ کے بعد اب ہم جو ہے سورۃ العادیات سے کچھ پوچھیں گے. مریم مقبول آپ انیوٹ کر کے بتائیں, نقعن کا معنی کیا ہے؟ فَأَثَرْنَ بِهِ نَقْعًا. جی نقعن فاسرنا, پھر اٹھائیں گے اس سے گرد اڑتی. ہاں فاثرن به نقعا, یعنی پس اس وقت گرد و غبار اٹھاتے ہیں. ہاں گرد و غبار, ٹھیک ہے. بارک اللہ فیکی احسنتی. اس کے بعد ان کے بعد جو ہیں وہ 1 2 3 4 انہوں نے لکھا ہے, تو آپ بتائیے بعثرہ کا معنی کیا ہے؟ بعثرہ انوٹ کر کے بتائیں, بعثرہ کا معنی 1 2 3 4 جنہوں نے لکھا ہے. خیر ٹھیک ہے. ان کے بعد نشا آپ بتائیے بعثرہ کا معنی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اسے نکال لیا جائے گا. نکال لیا جائے گا جی. افلا یعلم اذا بعثر ما فی القبور. بعثر یعنی نکالا جائے گا, اندر سے جو ہے باہر کیا جائے گا. احسنتی بارک اللہ فیکی. اس کے بعد ہم جو ہے سورۃ التکاثر سے پوچھیں گے. صوفیہ بانو آپ بتائیے الہاکم کا معنی کیا ہے؟ غافل کر دیا الہاکم. جزاک اللہ خیر بارک اللہ فیك. آپ کے بعد علیزہ فاطمہ آپ انیوٹ کر کے بتائیں اس کا معنی. عین الیقین. علیزہ فاطمہ آپ بتائیں عین الیقین کا معنی. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ثم لترونها عین الیقین. جی اس کا مطلب ہے معلوم کر لو گے.
لترون عين اليقين کا معنی کیا ہے؟ معلوم معلوم کر لوگے جی یہی میں نے دیکھا ہے ہاں اس کا معنی ہے عین اليقین یعنی بلا شک و شبہ ٹھیک ہے نا لترون کا معنی تم جو ہے دیکھ لوگے ضرور تم جو ہے دیکھ لوگے جی معذرت معذرت چاہوں گی جی بلا شبہ یقین کے ساتھ جی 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 بارک اللہ فیکی آپ کے بعد جو ہے ساجدہ فاطمہ آپ جو ہے انمیوٹ کر کے بتائیں خسر کا معنی والعصر ان الانسان لفی خسر خسر کا معنی کیا ہے سراسر نقصان جی خسران نقصان اور ہلاکت بارک اللہ فیکی اس کے بعد ہیں بلقیس مقبول آپ بتائیں ویل کا معنی کیا ہے ویل لکل ہمزۃ لمزۃ ویل کا معنی کیا ہے ویل السلام علیکم ویل کا معنی ہے خراب بربادی بربادی شر اور ہلاک اور بربادی ہلاکت و بربادی احسنت بارک اللہ فیکی آپ کے بعد زینب کبرا آپ جو ہے بتائیں اخلدہ کا معنی کیا ہے اخلدہ یحسب ان مالہ اخلدہ جی شیخ یحسب ان مالہ اخلدہ سورة الہمزہ کے اندر جی اخلدہ واپس شیخ بولا جی بولی بتاتے ہوں سدا رہے گا ہمیشہ رہنے والا اخلد یعنی خلود سے خالد خالداً فیہا خلود اخلدہ یعنی اس کو باقی رکھنے والا ہے اس کو باقی رکھے گا ہمیشہ کے لیے یہ یحسب ان مالہ اخلدہ وہ سمجھتا ہے کہ اس کا مال اس کو ہمیشہ دنیا میں باقی رکھے گا یہ جو ہے اخلاد سے جی شیخ صدا رہے گا ہمیشہ رہے گا جی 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 چلا یوں بدن نہ کبولی آپ جی شیخ لیم بدن پھینک دیا جائے گا جی پھینک دیا جائے گا نبض سے لیم بدن بارک اللہ فیک ٹھیک ہے آپ کے بعد جو ہے فاطمہ مؤصدہ کا معنی بولیے انمیوٹ کر کے مؤصدہ وعلیکم السلام بند کی ہوئی ہاں بند کی ہوئی انہا علیہم مؤصدہ بارک اللہ فیکی مبین عزیز اب بتائیے قیدہم کا معنی قیدہم ان کے سامنے ان کے تقریروں کو جی السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ ان کی تدبیروں کو ہاں ان کی تدبیروں کو ان کے مکروں کو بارک اللہ چالوں کو چالوں کو جی احسنتی اس کے بعد علیزہ فاطمہ آپ بتائیے شانئک کا معنی کیا ہے شانئک انمیوٹ کر کے شانئک ان شانئک جی بارک اللہ فیک ربینہ خانم
آپ بتائیے الابتر کا معنی کیا ہے؟ نسل کٹی ہوئی. جی نسل کٹی ہوئی, لا وارث اور بے نام و نشان شیخ نے ذکر کیا ہے. بارک اللہ فیکم جميعا. تو انشاءاللہ ایسے ہی جو ہے جتنے یہ 100 الفاظ ہیں ایک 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 15 دن کے اندر آپ تھوڑا تھوڑا جو ہے اس پر نظر کر کے ان کو جو ہے ان نام ان کلمات کو. شیخ ایک سوال تھا. جی جی ایک منٹ میں آ رہا ہوں. تو اس کے معنی کو جو ہے آپ یاد کرتے رہیں, ٹھیک ہے انشاءاللہ. تو اب باقی جو وقت ہے انشاءاللہ 5 منٹ, اس کے اندر ہم جو کچھ سوال آپ کے پاس ہے وہ بتائیے, اس کا کچھ جواب دیں گے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ یہ جو میننگس آ رہے ہیں, یہ جو میننگس آ رہے ہیں پی ڈی ایف کی شکل میں نہیں آ رہے ہیں, وہ گوگل میں جانا ہے اس میں جانا ہے, ذرا مشکلات ذرا پیشانہ پڑ رہا. نہیں نہیں وہ تو کتابی شکل میں پی ڈی ایف میں بھیجا گیا ہے نا, پی ڈی ایف کی شکل میں ہی ہے. السلام علیکم شیخ, اس بارے میں تھوڑا میں کلیریفیکیشن دے دیتا ہوں. اصل جو کتاب ہے وہ پی ڈی ایف کی شکل میں شیخ کی جو پچھلی کلاس ہوئی تھی جب ہم نے پی ڈی ایف گروپ میں بھیج دیا تھا, پھر ہمارے ایک اسٹوڈنٹ آپ کی طرح انہوں نے طلبا کی آسانی کے لیے وہ ایک اپلیکیشن میں فلیش کارڈ بنایا انہوں. تو جو طلبا کے لیے آسانی ہے وہ فلیش کارڈ یوز کریں, اور جن کے لیے آسانی ہے وہ پی ڈی ایف یوز کریں. پی ڈی ایف اگر نہیں ہے آپ کو نہیں ملی تو پھر سے ایک بار آج گروپ میں بھیج دیں گے. یاد کرنے کے بعد آپ کو کتنا یاد ہے اپنا خود کا ٹیسٹ لینے کے لیے آپ وہ فلیش کارڈ کو یوز کریں, وہ ایک کوئز کی طرح ہے, آپ اس کو یوز کریں. اللہ جزا خیر دے, ہمارے اسٹوڈنٹ نے ہی وہ بنایا ہے. بس آپ بارک اللہ شیخ معین, بارک اللہ فیکم. السلام علیکم شیخ. شیخ میرا ایک سوال ہے, جیسا کہ آپ نے بتایا کہ عمر رضی اللہ عنہ کے دل میں یہ سورہ حق کی تلاوت کرے تو دل میں ایمان آئے بول کے, لیکن یہ ایک مدینی اسکالر بھی یہی بولے تھے کہ جو اکثر واقعات جیسے الرحیق مختوم میں بھی ہے کہ وہ تلوار انہوں کی بہن جب لے کے نکلے تھے پھر وہ ان کی بہن کو مارے, ان کی بہن کو مارے, تو یہ غلط واقعہ ہے بول کے بولے تھے. جو آپ جو بیان کرے نا وہ صحیح واقعہ ہے, اور بخاری میں بھی یہی آیا کہ پہلی مرتبہ جو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک شاعر کے بہت فین رہے تھے, تو شاعر جب ایمان لا لیتے تو ان کے دل میں جب ہے نا ایمان داخل ہوتا بول کے, تو اکثر امت میں یہ معلوم ہے کہ وہ جو عمر رضی اللہ عنہ تلوار لے کے نکلتے وہ صحیح واقعہ سمجھتے لوگ. جی اس کے بارے میں تھوڑا سا وضاحت کر دیجیے. ہاں اصل میں کیا ہے, یہ جو ہے سمجھیے, یہ جو واقعہ ہے پہلا واقعہ ہے عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے اندر اسلام نے جو جگہ بنائی اللہ تبارک و تعالی کے فضل و کرم سے, اس سورت کی تلاوت کو سننے کی وجہ سے اور ان کے دل میں جو قرآن مجید کے خلاف جو شکوک و شبہات تھے تو ان کا ازالہ الحمدللہ ہو گیا. اب گویا ان کے دل میں اسلام جو ہے داخل ہو چکا اور اس نے کچھ جگہ بنا لی. پھر اس کے باوجود بھی مگر انہوں نے یعنی اسلام کو قبول نہیں کیا, ٹھیک ہے نا, تو مخالف ہی رہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف ہی رہے اور مسلمانوں کے خلاف ہی رہے اور مسلمانوں کو تکلیف دیا کرتے تھے شروع میں, جیسا کہ ان کے بارے میں جو ہے معروف ہے. مگر وہ جو سیرت کے اندر واقعہ بیان کیا جاتا ہے, اب اس کی سند کتنی اس حد تک صحیح ہے اس کا مجھے علم نہیں ہے ابھی فی الحال, مگر یہ کہ جو ہے یہ واقعہ جو مشہور ہے, جو ان کے بہن اور بہنوی کا جو واقعہ ہے, وہ جو گھر میں داخل ہوئے انہوں نے قرآن مجید کی تلاوت سنی اور جو مصحف جو ہے طلب کیا, یہ واقعہ جو ہے مشہور ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جو ہے جو سیرت کے جو واقعات ہیں اگر شروع سے ائمہ نے جو سیرت کے جو مورخین ہیں علماء کرام ہیں تو انہوں نے اگر نقل کیا ہے اور جو ہے اس پر کسی قسم کی نکیر نہیں کی ہے, انکار نہیں کیا ہے, اور اس کے اندر ایسی چیز نہیں ہے جو بالکل عقل یا معقول کے جو خلاف ہو, تو ان کو ہم محدثین کے میزان پر پرکھ نہیں سکتے ہیں. اب جس طریقے سے تفسیر کی روایتیں ہیں, تفسیر کی بھی جو روایتیں ہیں, تو ان میں سے اکثر روایتیں اگر ہم محدثین کے جو اصول ہیں ان کے جو قواعد اگر ان پر اگر پرکھیں گے تو ان میں سے اکثر روایتیں باقی نہیں رہیں گی. تو اس لیے
علماء کرام کا جو منہج رہا ہے محققین کا کہ وہ حلال و حرام کے سلسلے میں اور احکام کے سلسلے میں جو تشدد کرتے ہیں وہ اس قسم کے واقعات کے سلسلے میں وہ اتنا تشدد جو نہیں برتتے ہیں ٹھیک ہے نا تو اس لیے جو سیرت کے جو واقعات ہیں اگر جو مشہور ہیں بہت زیادہ جو مشہور ہیں اور امت کے اندر جو ان کا نقل شروع سے جو ہے رہا ہے اسی طریقے سے جو ہے بعض قصے اور جو ہے واقعات ہوتے ہیں ہم ان کی اسناد طلب نہیں کر سکتے ہیں اگر وہ چیز جو ہے بعض موثوق ذرائع سے جو ہے مل رہی ہے تو الحمدللہ جو ہے کافی ہے الحمدللہ کافی ہے واللہ تعالی اعلم جزاک اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ میں معافی چاہتی ہوں کہ میں ہینڈ ریز نہیں کر پا رہی ہوں کچھ پرابلم ہے ٹیکنیکل پرابلم جس کی وجہ سے ہینڈ ریز کرنا کئی بار ٹرائی کیا ہو نہیں رہا اس لیے میں آپ سے معافی چاہتی ہوں کہ میں ڈائریکٹلی بات کرنے کی کوشش کر رہی ہوں آپ نے تھوڑی دیر پہلے تفسیر بتاتے ہوئے آپ نے ایک بات کہی تھی جو ہمارا جو کتاب جو سیدھے ہاتھ میں دیے جائیں گے جنتیوں کو اس سے ریلیٹڈ میرا ایک سوال ہے کیونکہ ہمیشہ یہ سوال میرے دماغ میں کئی بار آتا ہے کیونکہ جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو نماز میں دعاؤں کے درمیان ہم لوگ بولتے ہیں کہ اے اللہ ہمارا اعمال نامہ سیدھے ہاتھ میں عطا کیجئے بول کے اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بھی دعا میں نے سیکھی ہے سنی ہے کہ ہم لوگ یہ دعا کریں کہ اے اللہ میں نے سنا ہے کہ ایک ایسا گروپ ہوگا جسے اللہ سبحانہ و تعالی جو ہے بنا سوال و جواب کے بنا حساب کتاب کے جنت میں اپنی رحمت کے ساتھ داخل کریں گے تو اگر سے میں یہ دعا کروں کہ یا اللہ مجھے ان لوگوں میں شامل کر دیجئے جن لوگوں کو آپ بنا سوال و جواب کے بنا حساب کتاب کے اپنی رحمت کے سائے میں جنت میں داخل کریں گے تو دونوں دعائیں ایک ساتھ کروں گی تو یہاں پہ ایک جگہ پہ بول رہی ہوں کہ بنا سوال و جواب کے آپ مجھے داخل کریے ان لوگوں میں شامل کریے اور اگر سے کہوں کہ میرا اعمال نامہ سیدھے ہاتھ میں عطا کیجیے اس کا مطلب میں اللہ سے بول رہی ہوں کہ میرا سوال و جواب آسان کر دیجیے تو یہ کیا کانٹرڈکٹری ہے یہ دونوں دعائیں مجھے ساتھ میں نہیں کرنی چاہیے یہ جو دعا ہے یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ کہنا کہ اللہ تعالیٰ مجھے جو ہے ان لوگوں میں شامل کر یا ان لوگوں میں مجھے بنا جو بغیر حساب کے بغیر عذاب کے بغیر کتاب کے جنت میں داخل ہوں گے تو یقیناً یہ بہت ہی اعلیٰ درجہ ہے اعلیٰ مرتبہ ہے جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے بارے میں کہا کہ میری امت کے جو 70,000 لوگ بغیر حساب اور عذاب کے جنت میں داخل ہوں گے اور ان کے صفات بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیے الذين لا يسترقون ولا يكتوون ولا يتطيرون وعلى ربهم يتوكلون تو یہ چار صفات بہت ہی عظیم صفات ہیں جن کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا اور عام مؤمنین جو ہوں گے عام جو مسلمان ہوں گے ان کو جو ہے یعنی حساب اور جو ہے کتاب یہ ساری چیزیں جو ہے ان کو ہوں گی اور بعض مؤمنین جیسا کہ معلوم ہے کہ وہ اگر اللہ تعالیٰ جو ان کو جو معاف نہیں کرے گا یا جو شفاعت نہیں ہوگی تو وہ جو ہیں جہنم میں جائیں گے پھر جو واپس آئیں گے بہرحال تو آپ جو ہیں دعا جو بھی دعا مانگ سکتے ہیں آپ جو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا مانگ سکتے ہیں ٹھیک ہے نا تو ایک مسلمان کو چاہیے کہ وہ جیسا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جب تم اللہ تبارک و تعالیٰ سے جنت کا سوال کرو تو فردوس کا جو ہے سوال کرو فصل اللہ الفردوس اللہ تبارک و تعالیٰ سے فردوس کا سوال کرو جنت الفردوس کا جو کہ جو ہے جنت کا وسط ہے اور جنت کا سب سے جو ہے اعلیٰ حصہ ہے تو یہ مانگنے کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو حکم دیا تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل واسع ہے اس کا کرم بہت ہی عام ہے وہ جو ہے ذو الفضل العظیم ہے تو اس لیے اللہ تعالیٰ سے ہمیشہ اس کے کرم کا جو ہے سوال کرنا چاہیے تو آپ جو سوال کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے جو ہے بغیر حساب و کتاب کے جنت میں جانے والوں میں سے بنا تو الحمدللہ یہ سب سے جو ہے اعلیٰ دعا ہے تو یہ آپ جو ہے کریں اور جو ہے اگر آپ یہ بھی دعا کرتے ہیں تو کوئی حرج نہیں ہے تو دونوں میں کیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل و احسان ہے اور دونوں ہی جنت میں جائیں گے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کے بارے میں جو کہا فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فيقول ها أم اقرأوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية تو ان کے بارے میں بھی یہ کہا کہ یہ جنت میں جائیں گے تو جن کا بھی نام اعمال ان کو دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا تو وہ جنت میں داخل ہوں گے اور یہی وہ لوگ ہیں جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا فا
فمن ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. تو جن کے بھی موازین ثقیل ہوں گے تو اس سے پہلے ان کو نامہ اعمال دیا جائے گا، پھر اس کے بعد ان کے اعمال کو وزن کیا جائے گا. تو الحمدللہ تو دونوں دعائیں بہت ہی عظیم دعائیں ہیں، اگرچہ کہ جو پہلا یہ اس سے زیادہ افضل اور اعلیٰ ہے، اللہ تعالیٰ جو ہے ہم سب کو ان میں شامل فرمائے اپنے فضل و کرم سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یہ ہمیشہ مجھے ہمیشہ مجھے یہ ہوتا تھا کہ میں اگر سے دونوں دعائیں کروں گی تو دونوں آپس میں کانٹرڈکٹری نہ ہو جائیں، ایک طرف بول رہی ہوں کہ بنا حساب کتاب کے آپ مجھے داخل کریں اور دوسری جگہ بول رہی ہوں کہ حساب کتاب کی کتاب سیدھے ہاتھ میں دیں، تو اس کا مطلب ہے کہ میرا حساب آسان کر دیجئے. تو مجھے لگا کہ میں جب تک پوچھ کے کنفرمیٹی کے ساتھ مجھے یقین نہ ہو جائے تو ایک ہی دعا مانگوں گی، تو بنا حساب کتاب والی ہی دعا مانگوں اللہ کے پاس. تو لیکن میں نے سوچا کہ آپ اللہ نے موقع دیا ہے تو میں آپ سے یہ بات کنفرم کر لوں. کوئی بات. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. مجھے یہ پوچھنا تھا، یہ پورے ملک کہتے ہیں کہ رات میں سونے سے قبل پڑھ لینا چاہیے، یہ کیا صحیح ہے؟ ہاں، یہ صحیح حدیث ہے، جیسا کہ ہم نے گزشتہ درس میں بیان کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے کہ یہ سورت آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو پڑھ کر سویا کرتے تھے، اسی طریقے سے الف لام میم تنزیل السجدہ بھی جو پڑھ کر سویا کرتے تھے، اور یہ سورت سورۃ الملک یہ ثابت ہے کہ یہ شفاعت کرنے والی ہے اور اس نے شفاعت کی، تو اس لیے یہ سورت جو ہے آدمی کو ایک مسلمان کو تلاوت کر کے سونا چاہیے رات میں سونے سے قبل. شکریہ. صحیح ہے، ثابت ہے. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بہت سارے لوگ مغرب کے بعد پڑھتے ہیں سورہ ملک، رات میں نیند بستر پر جانے کے بعد یاد نہیں آتا کر کے، کیا ایسا پڑھ سکنے سے وہ ہمیں فضیلت حاصل ہو سکتی ہے شیخ؟ انشاءاللہ کوئی حرج نہیں، کوئی حرج نہیں ہے مغرب کے بعد پڑھنے سے. جی پڑھ سکتے ہیں، چونکہ مغرب فضیلت تو حاصل ہو جائے گی. جی انشاءاللہ انشاءاللہ حاصل ہو جائے گا، تو مغرب کے بعد جو ہے آدمی پڑھ سکتا ہے. سونے سے قبل کا معنی یہ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نا بستر پر بستر پر جانے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سورہ سجدہ اور سورہ ملک کی تلاوت کیا کرتے تھے، اور یہ سورہ ملک کی جو فضیلت بتائی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ قبر میں عذاب سے بچانے والی سورت ہے، کر کے مغرب کے بعد پڑھنے سے بھی وہ فضیلت حاصل ہو جائے گی. انشاءاللہ کوئی حرج نہیں، کوئی حرج نہیں، پڑھ سکتے ہیں انشاءاللہ. جزاک اللہ. السلام علیکم شیخ. شیخ ہم اللہ تعالیٰ کے وجہ کا وسیلہ لے کر جنت مانگ سکتے، اگر مانگ سکتے تو اس کا مطلب طریقہ کیسا ہے، کیسا مانگنا؟ جی جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو سوال کرتے تھے اللہ تبارک و تعالیٰ سے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے جو اسماء ہیں اور اس کی جو صفات ہیں ان سے سوال کرنا یہ بہت ہی عظیم چیز ہے، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن وسائل کو جائز کیا ہے ان وسائل میں سے ایک عظیم وسیلہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے اسماء حسنہ اور اس کی صفات کا وسیلہ. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو چہرہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کا وجہ جو مبارک ہے، تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت ہے، تو اس سے سوال کرنا جائز ہے. اور جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے سوال کیا کرتے تھے کہ اعوذ بنور وجهك الذي اشرقت له الظلمات، تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا میں جو ہے ثابت ہے. اس طریقے سے بعض اور دعاؤں کے اندر جو ہیں وجہ کی جو صفت کا ذکر جو ہے موجود ہے، تو اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس صفت کے ذریعے سوال کرنا جائز ہے. جیسے یہ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تیرے چہرے کا، میں تیرے مبارک چہرے کا وسیلہ لیتا ہوں، واسطہ لیتا ہوں کہ تو میرے چہرے پر آگ کو حرام کر دیں، یا میرے چہرے کو، میرے تیرے چہرے کا جو مجھے دیدار نصیب فرما. تو یہ دعائیں الحمدللہ جو بھی مناسب ہے جائز ہے، دعا کر سکتے ہیں. اسے اللہ تعالیٰ کے وجہ کا وسیلہ لے کر صرف جنتی مانگ سکتے ہیں یا پھر اس کے علاوہ کوئی چیز ایسی مانگ سکتے؟ جو ہے اللہ تبارک و تعالی کے وجہ کا جو وسیلہ لے کے آپ کچھ بھی سوال کر سکتے ہیں، مطلب اس سے. اب یہاں پر جو فرق یہ ہے کہ آپ انسانوں سے یا اللہ تبارک و تعالی سے، جب اللہ تبارک و تعالی سے آپ مانگ رہے ہیں تو جو ہے آپ جو بھی مانگنا چاہیں مانگ سکتے ہیں،
اور سب سے زیادہ جو چیز مانگنی چاہیے وہ آدمی کو چاہیے کہ وہ جنت کا سوال کرے اللہ تبارک و تعالیٰ سے, اور جہنم سے بچنے کا سوال کرے. یہ سب سے زیادہ اعلیٰ سوال ہے اور بہترین جو ہے سوال یہی ہے. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے بندوں سے یہ کہا کہ اگر کوئی اللہ تعالیٰ کا نام دے کر تم سے مانگے تو اس کو محروم نہ کرو, اس کو جو ہے دے دو. تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے کہا اللہ تعالیٰ کا نام لے کر اگر کوئی سوال کرتا ہے, ورنہ جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا چہرے کا وسیلہ لے کر آپ جو ہے اللہ تعالیٰ سے جو بھی آپ سوال کرنا چاہیں سوال کر سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ اعلم. جزاک اللہ. وہی آگے تو انشاءاللہ یہ جو آخری سوال ہے اس پر انشاءاللہ ہم اپنی ختم کریں گے. جی میرا سوال یہ ہے کہ 12 رکعتوں نفل کے جو اہتمام کرنا ہے جسے جنت میں گھر ملے گا, تو وہ 12 رکعتیں فجر سے عشاء تک ہے یا مغرب سے عصر تک کا کرنا ہے؟ یہ جو 12 رکعتیں ہیں جن کو ہم رواتب کہتے ہیں یا سنن مؤکدہ کہتے ہیں, یہ جو ہیں فجر سے پہلے 2 رکعت اور ظہر سے پہلے 4 اور ظہر کے بعد 2 اور مغرب کے بعد 2 اور عشاء کے بعد 2. تو یہ سننے وہی تو یہ 12 ہم فجر سے کاؤنٹ کریں گے یا کو اب جمعہ شروع ہوتا تو مغرب سے دن شروع ہو جاتا, نہیں وہ مغرب سے جی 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 مغرب عشاء فجر ایسا ہے, ہم کون سا حساب لیں گے؟ ہاں آپ جو ہے جیسے بھی کاؤنٹ کریں مگر جو ہے مغرب سے کاؤنٹ کرنا یہ زیادہ جو ہے بہتر ہے, چونکہ دن ہمارا جو ہے مغرب سے جو ہے شروع ہوتا ہے. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ. جی آخری سوال. جی آپ نے ابھی کہا تھا 4 صفتیں وہ لوگوں کی ہیں جو بنا حساب کتاب کے جنت میں جائیں گے, اس کو تھوڑا سا اردو میں بتائیں. اور دوسرا یہ ہے کہ آپ نے سورۃ القلم کی تفسیر میں کہا کہ ولید جو ہے وہ زانی اولاد تھی یعنی زنا سے پیدا ہوئی, تو یہ خالد بن ولید جو بعد میں ایمان لائے تھے جو جنگوں میں کمانڈر تھے یہ وہی ہے یا دوسرے کوئی اور؟ بیٹے ہیں ان کے, بیٹے ہیں ان کے جو والد تھے وہ جو ہے کفر پر ان کا انتقال ہوا, الولید بن المغیرہ. اچھا خالد ابن الولید ان کے بیٹے جو خالد ہیں ماشاءاللہ یہ تو مؤمن ہیں مسلمان ہوئے. جی تو ان کے والد جو تھے ولید, خالد بن الولید ابن المغیرہ, تو یہاں پر جو ذکر ہے ان کے والد کا. اچھا جی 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 اچھا تو جو 4 صفتیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی وہ اس میں سے پہلا کیا ہے؟ الذین لا یتطیرون, کہ وہ بدفعلی نہیں لیتے ہیں, بدفعلی مہینے سے زمانے سے وقت سے انسان سے کسی بھی چیز سے وہ بدفعلی نہیں لیتے ہیں. ولا یکتوون, اور علاج آگ کا علاج جو نہیں کرتے ہیں, جیسے جو ہے پرانے زمانے کے اندر جو ہے آگ کے ذریعے جلا کر کے علاج کیا جاتا ہے وہ علاج جو ہے وہ نہیں کرتے ہیں. اور ولا یسترقون, اور کسی سے رقیہ طلب نہیں کرتے ہیں, یعنی رقیہ کرنے کے لیے اس سے مطالبہ نہیں کرتے ہیں بلکہ وہ خود اپنے آپ کو رقیہ کرتے ہیں, یا یہ کہ جو ان کو کوئی رقیہ کر دے وہ الگ چیز, مگر کسی سے وہ سوال نہیں کرتے ہیں, کسی سے مانگتے نہیں ہیں. اور پھر جو آخری چیز ہے وہ یہ کہ وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ, اور اپنے رب پر مکمل بھروسہ کرتے ہیں. تو ان چاروں چیزوں کے اندر یہ ہیں کہ وہ ان کا پورا بھروسہ ان کے رب پر ہے, وہ اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرتے ہیں, مخلوق سے کسی بھی قسم کی امید یا جو ہے یہ وجہ نہیں رکھتے ہیں, سب کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ سے جو ان کا جو تعلق ہوتا ہے. تو یہ 4 صفتیں بہت ہی اہم صفتیں ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کو ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بہت بہت آپ لوگوں کا جو ہے شکریہ. انشاءاللہ اگلے بات کریں گے. اللہ تبارک ہم سب کو جو علم نافع اور عمل صالح کی توفیق دے, اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایمان اور استقامت عطا فرمائے. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.